कोल में इस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही दिसंबर 1930 में इलाहाबाद में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का 21वां इजलास अल्लामा मोहम्मद इकबाल की सदारत में हुआ और इस इजलास में पहली मरतबा अल्लामा इकबाल के अल्फाज में एक अलग आज़ाद मुस्लिम रियासत का मुस्तनद तसव्वुर सामने आया। मेरी ख्वाहिश है कि पंजाब, शिमाली मगरबी सरहदी सूबा, सूबा सिंध और बलूचिस्तान के इलाक से एक वाहिद रियासत कायम की जाए जो बरतानवी राज के अंदर या बाहर आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हो। मेरे ख्याल में शिमाल मगरब में मुतहदा हिंदुस्तानी मुस्लिम रियासत का क़याम कम अज़ कम शिमाल मगरबी हिंदुस्तान के मुसलमानों का मुकद्दर ठहर चुका है। गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस का पहला सेशन 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक जारी रहा। इस कॉन्फ्रेंस में यह तय हुआ कि आइंदा दस्तूर वफाकी तर्ज का होगा, सूबों की हुकूमतें पूरी तरह से जवाबदेह होंगी और सिंध को अलग सूबा बना दिया जाएगा। गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस का दूसरा दौर 7 नवंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक जारी रहा। इस इजलास में महात्मा गांधी ने अपने सवा किसी और को हिंदुस्तानी कौम का नुमाइंदा मानने से इनकार कर दिया और आइंदा हुकूमत को अक्सरियत की बुनियाद पर कायम करने का मुतालबा किया। इस कॉन्फ्रेंस के मुस्लिम शुरका में कायद आजम सर आगा खान, सर मोहम्मद शफी और अल्लामा मोहम्मद इकबाल भी शामिल थे। तीसरी गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस 17 नवंबर 1932 को शुरू हुई और 24 दिसंबर 1932 को ख़त्म हो गई। 1935 के कानून हिंद के तहत 1937 में इंतखाबात हुए। इन इंतखाबात में कांग्रेस ने 1771 नशिस्तों में से सिर्फ 706 नशिस्तें हासिल की। कायदे आज़म की अपील पर मुस्लिम अवाम ने 22 दिसंबर 1939 को यौम निजात मनाया और कांग्रेस के दौरे हुकूमत में होने वाले मजालिम की तहकीकात कराने का मुतालबा किया। 23 मार्च 1940 के अजीमुशान इजलास में मुल्क की तकसीम की तजावीज़ को एक करारदाद की शक्ल में पेश किया गया। ये करारदाद ए के फजलुल हक ने पेश की। चौधरी खलीकुज़्ज़मान ने इसकी तायद की। इसकी हिमायत में तकरीर करने वालों में मौलाना जफर अली खान, सरदार औरंगज़ेब, अब्दुल्ला हारून, नवाब इस्माइल, काजी मोहम्मद ईसा, आई चंद्रीगर और बेगम मौलाना मोहम्मद अली जौहर शामिल थे। 1940 में लाहौर के इस तारीखी शहर में जो करारदाद मंजूर हुई, बरसग़ीर के मुसलमानों ने इस करारदाद को करारदाद लाहौर का नाम दिया, लेकिन तहरीक के मुखालफीन ने इसको करारदाद पाकिस्तान के नाम से तनकीद का निशाना बनाया और वक्त ने ये साबित कर दिया कि ये करारदाद वाकई एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार पाकिस्तान की करारदाद थी। हम देखते हैं कि इसके इस्तवार करदा खतूत पर चल कर बरे सगीर के मुसलमानों ने 7 साल की मुख्तसर मुद्दत में अपने लिए एक अलग आज़ाद और ख़ुद मुख्तार वतन हासिल कर लिया। 23 मार्च 1940 की यादगार सुबह पूरे हिंदुस्तान से मुसलमान यहाँ पर इकट्ठे हुए और अपनी मंजिल का तयन किया, यानी बरे सगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग मुस्लिम रियासत का क़याम। तेईस मार्च 1940 की करारदाद लाहौर के बाद मुस्लिम सियासत एक बिल्कुल नए दौर में दाखिल हो गई और मुस्लिम लीग बड़ी तेज़ी से अवामी जमात के तौर पर सामने आने लगी। ये वो दौर था जब पूरी दुनिया दूसरी आलमी जंग की लपेट में थी और हुकूमत बरतानिया की कोशिश थी कि बरे सगीर की तमाम बड़ी सियासी जमातों के साथ समझौता कर लिया जाए ताकि अंग्रेज़ों का इस जंग में ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ दें। इसलिए बरतानवी हुकूमत ने यह ऐलान किया कि बरे सगीर पाक व हिंद में कोई ऐसा कानून नाफिज नहीं किया जाएगा जिससे इस मुल्क के किसी बड़े तबके को इख्तलाफ हो। चुनाचे मार्च 1942 में बरतानवी हुकूमत ने सर स्टेफर्ड क्रिप्स को बरे सगीर भेजा ताकि वो हिंदुस्तानी रहनुमाओं से मुलाकात करके उनसे मशवरा करके सियासी तजावीज़ मुरतब करें। इन तजावीज़ को क्रिप्स तजावीज़ कहा जाता है। इन तजावीज़ का खुलासा ये था, हिंदुस्तान को मुकम्मल आज़ादी दी जाए जो बरतानिया और दूसरी नौ आबादियात के साथ ताजे बरतानिया में शरीक हो, दस्तूर के लिए एक आइन साज असम्बली कायम की जाए, वफाक में शामिल सूबे अगर चाहें तो 10 साल बाद यूनियन से अलग हो जाएं, मुल्क का दिफा बरतानवी हुकूमत के पास रहे। चूंकि क्रिप्स तजावीज़ में मुतालबा पाकिस्तान के हवाले से कोई वाज़ह बात नहीं थी, जबकि हिंदुस्तानी मुसलमानों का असल सियासी मकसद ही
مطالبہ پاکستان بن چکا تھا، اس لیے مسلم لیگ نے ان تجاویز کو مجموعی طور پر تقریباً مسترد کر دیا۔ کانگریس نے ان تجاویز کو اس لیے رد کر دیا کہ وہ انگریزوں کی جنگی مجبوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پورے برصغیر پر اپنی مرضی کا آئین مسلط کرنا چاہتی تھی۔ اس دوران 1939 میں شروع ہونے والی دوسری جنگ عظیم 1942 میں عروج پر پہنچ گئی۔ ایک طرف اتحادی فوجیں تھیں تو دوسری طرف جرمنی، جاپان اور ان کے اتحادی تھے۔ جاپان کی فوجیں مختلف علاقے فتح کرتی ہوئی کلکتہ کے قریب پہنچ گئیں اور یہ امکان پیدا ہو گیا کہ جاپانی فوجیں جلد بر صغیر پر قابض ہو جائیں گی۔ اس صورتحال میں کانگریسی لیڈر یہ خواب دیکھ رہے تھے کہ جاپانی فوجیں بہت جلد ہندوستان میں داخل ہو جائیں گی، اور یہ بھی کہ جیسے جیسے جو علاقے برطانوی حکومت خالی کرتی جائے گی ان علاقوں پر کانگریس کی حکومت از خود قائم ہوتی چلی جائے گی۔ اس نازک صورتحال میں مسٹر گاندھی نے انگریزوں کو سول نافرمانی کی تحریک کی دھمکی دے دی تاکہ انگریزوں پر دباؤ ڈال کر اقتدار کانگریس کے حوالے کرنے پر ان کو مجبور کیا جا سکے۔ چنانچہ 7 اگست 1942 کو سول نافرمانی کی تحریک کے آغاز کی ایک قرارداد پاس کی گئی۔ اس تحریک کو کوئٹ انڈیا موومنٹ یا ہندوستان چھوڑ دو تحریک کہا جاتا ہے۔ اس تحریک کا مقصد یہ تھا کہ مسٹر گاندھی کی قیادت میں وسیع تر پیمانے پر ایک ایسی جد و جہد کا آغاز کیا جائے جس کے ذریعے انگریزوں کو اقتدار کانگریس کے حوالے کر کے جلد از جلد ہندوستان چھوڑنے پر مجبور کیا جا سکے۔ یہ وہ قرارداد تھی جس کے نتیجے میں فسادات کا لامتناہی سلسلہ شروع ہو گیا، لیکن 19 اگست 1942 کو غیر متوقع طور پر گاندھی جی اور کانگریس کی ورکنگ کمیٹی کے ممبران کو گرفتار کر لیا گیا۔ گاندھی جی کے پیغام کرو یا مرو کے نتیجے میں ہندوؤں نے وسیع پیمانے پر تشدد کیا۔ چونکہ کوئٹ انڈیا موومنٹ برصغیر کی تمام قوموں کی آزادی کی تحریک نہیں تھی، بلکہ یہ تحریک محض ہندو راج اور ہندو آمریت کے لیے چلائی گئی تھی، اس لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلمانوں کو یہ مشورہ دیا کہ وہ اس تمام قصے سے الگ رہیں اور ہندوستان چھوڑ دو کے نعرے کے جواب میں تقسیم کرو اور جاؤ کا نعرہ دیا۔ مسلمانوں نے بٹ کے رہے گا ہندوستان اور بن کے رہے گا پاکستان کے نعروں سے جوابی جلوس نکالے۔ 23 دسمبر 1943 کو قائد اعظم کی قیادت میں مسلم لیگ نے کراچی میں ایک پروقار اور عظیم الشان جلوس نکالا، جس کے اختتام پر مسلمانوں کا قومی پرچم ستارہ و ہلال لہرایا گیا اور قائد اعظم نے ارشاد فرمایا، ہمارا جھنڈا ہماری تمناؤں کی نمود ہے، ہمیں چاہیے کہ اسے بلند رکھیں۔ 17 جولائی 1944 کو مسٹر گاندھی نے قائد اعظم محمد علی جناح کو ایک خط لکھا، اور یہ خط و کتابت 17 جولائی سے لے کر 27 ستمبر 1944 تک جاری رہی۔ لیکن نہ تو مسٹر گاندھی مسلمانوں کو ایک الگ قوم مان کر ان کو ان کا جائز حق دینے پر تیار تھے، اور نہ ہی قائد اعظم مسٹر گاندھی کی بات مان کر کروڑوں مسلمانوں کا تشخص اور ان کی جان و مال داؤ پر لگا سکتے تھے۔ 17 ستمبر 1944 کو قائد اعظم محمد علی جناح نے مسٹر گاندھی کے ایک خط کے جواب میں لکھا، ہمارا دعویٰ ہے کہ قومیت کی ہر تعریف کی روح سے مسلمان اور ہندو دو بڑی قومیں ہیں، ہماری قوم 10 کروڑ انسانوں پر مشتمل ہے، اور مزید برآں یہ کہ ہم ایک ایسی قوم ہے جو اپنے خاص تہذیب و تمدن، زبان و ادب، فنون و تعمیرات، رسم و رواج اور تاریخ اور روایات رکھتی ہے، غرض یہ کہ ہمارا ایک خاص نظریہ حیات ہے اور زندگی کے متعلق ہم ایک ممتاز تصور رکھتے ہیں، بین الاقوامی قانون کے تمام اصولوں کے مطابق ہم ایک قوم ہیں۔ قائد اعظم اور مسٹر گاندھی کے درمیان یہ خط و کتابت بے سود ثابت ہوئی۔ قائد اعظم ایک ایسے نصب العین پر ڈٹے ہوئے تھے جو اب ہر ہندوستانی مسلمان کے دل میں گھر کر چکا تھا، اور اسی عام ہندوستانی مسلمان کی حمایت کے بل پر شملہ کے اجلاس میں مسلم لیگ نے نہایت جرت کے ساتھ یہ مطالبہ کیا کہ عام انتخابات دوبارہ کروائے جائیں تاکہ معلوم ہو سکے کہ کون کس کا نمائندہ ہے۔ دسمبر 1945 میں عام انتخابات ہوئے۔ مرکزی انتخابات، کل مسلم نشستوں کی تعداد 30، مسلم لیگ جن نشستوں پر کامیاب ہوئی ان کی تعداد 30، صوبائی انتخابات، کل مسلم نشستیں 492،
مسلم لیگ جن نشستوں پر کامیاب ہوئی ان کی تعداد 428. انتخابات سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ مسلم لیگ مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے اور کانگریس ہندوؤں کی. اس شاندار کامیابی پر 11 جنوری 1946 کو مسلم لیگ نے یوم فتح منایا. 19 اپریل 1945 میں قائد اعظم نے مسلم لیگ کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے تمام اراکین اسمبلی کو دہلی میں جمع کیا اور مسلم لیگ کنونشن منعقد کیا. اس کنونشن میں ایک قرارداد پاس کی گئی جس میں کہا گیا, یہ کنونشن ایک مرتبہ پھر یہ اعلان کرتا ہے کہ متحدہ ہندوستان کی بنیاد پر اگر کوئی دستور مسلط کرنے کی یا مرکز میں مسلم لیگ کے مطالبے کے خلاف جبرن عبوری انتظام کرنے کی کوشش کی گئی تو مسلمانوں کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہ ہوگا کہ وہ اپنی بقا اور قومی تحفظ کے لیے تمام ممکن طریقوں سے اس کی مخالفت کریں. 1946 کے آغاز میں برطانوی حکومت نے 3 وزراء پر مشتمل ایک مشن ہندوستان بھیجا تاکہ وہ ہندوستان کی لیڈروں سے مشورے اور ملاقاتوں کے بعد ایک قابل قبول سیاسی فارمولہ ترتیب دے سکے. اس مشن کو کابینہ مشن کہتے ہیں. یہ مشن 21 مارچ 1946 کو دہلی پہنچا اور اس نے آتے ہی ہندوستانی لیڈروں سے ملاقاتیں شروع کر دیں اور بالآخر ایک قابل قبول سیاسی فارمولہ مرتب کیا. جنگ عظیم دوم کے بعد برِ صغیر میں آئینی مسائل کو حل کرنے کے لیے انگریزوں نے کوششیں شروع کر دیں اور اس سلسلے میں 1942 میں کرپش مشن ہندوستان آیا, لیکن اس کی ناکامی ہوئی اور اس کے بعد جناح گاندھی ٹاکس کی بھی ناکامی ہوئی اور پھر شملہ ٹاکس بھی ناکام ہوئے. تو اس کے بعد انگریزوں نے یہ سوچا کہ ایک اور کیبنٹ مشن ہندوستان بھیجا جائے جس کے کیبنٹ مشن کے ممبران پیتھک لارنس, اے وی الیگزینڈر اور سر اسٹیفرڈ کرپس تھے. ان لوگوں نے جو ریکمنڈیشنز دی اس میں سے سب سے اہم ریکمنڈیشن یہ تھی کہ صوبوں کے نمائندوں کی گروپنگ کی جائے. اصل میں یہ مشن جو آیا تھا اس کا سب سے بڑا کام یہ تھا کہ وہ ہندوستان کے میں آزادی کے جو مسائل تھے اور آئینی مسائل تھے ان کو طے کرے اور مسلمانوں کی جو جماعت آل انڈیا مسلم لیگ اور ہندوؤں کی جماعت آل انڈیا کانگریس کو کے درمیان کوئی نہ کوئی ایسے پلیٹ فارم پہ ان کو لے آئیں کہ وہ ایک خاص مقصد کے لیے اور ہندوستان میں آئینی مسائل کو حل کرنے کے لیے متفق ہو جائیں. لیکن یہ مشن بھی اپنے کام میں ناکام رہا. وہ اس مشن کی سفارشات کو مسلم لیگ نے تسلیم کیا لیکن کانگریس نے ان سفارشات کو نامنظور کیا, اس وجہ سے یہ مشن بھی ناکام رہا. 16 جون 1946 کو مسلم لیگ نے یہ محسوس کرتے ہوئے کہ کابینہ مشن سکیم میں بالآخر قیام پاکستان کے چند امکانات موجود ہیں, اس سکیم کو منظور کر لیا. جبکہ کانگریس نے اس میں طے شدہ مسلمانوں کی تعداد اور ان کی حیثیت پر تنقید کی اور اس کو عملاً مسترد کر دیا. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس سکیم کی آخری شرط کے مطابق کانگریس کی شمولیت کے بغیر مسلم لیگ کو عبوری حکومت قائم کرنے کی دعوت دی جاتی, لیکن ایسا نہیں ہوا. حالانکہ قائد اعظم نے اس کا مطالبہ بھی کیا لیکن لارڈ ویول نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے وزارت سازی کو ملتوی کر دیا اور کابینہ مشن 29 جون 1946 کو واپس انگلینڈ روانہ ہو گیا. اس صورتحال میں برطانوی حکومت کی وعدہ خلافی, جانبداری اور ناانصافی کے خلاف مسلم لیگ نے اپنے بمبئی کے اجلاس میں راست اقدام کرنے کی قرارداد پاس کی. انگریزوں کے پاس مشین گنے ہیں اور وہ اپنی بات کی جو چاہیں تاویل کر سکتے ہیں. کانگریس ایک اور قسم کے ہتھیار سے لیس ہے, اس لیے ہم بھی اپنے دفاع اور اپنے تحفظ کے لیے آئینی ذرائع کو خیر بات کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ راست اقدام کی تیاری کریں تاکہ جس طرح اور جو بھی وقت آئے اس پر عمل درآمد کر سکے. مسلمانوں کی طرف سے راست اقدام کے فیصلے کا رد عمل یہ ہوا کہ انگریزوں نے پنڈت نہرو کو حکومت بنانے کی دعوت دے دی اور یہ بات ان پر چھوڑ دی کہ وہ مسلم لیگ کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں.
کانگریس نے یہ پیشکش فوراً قبول کر لی اور اپنی مرضی سے حکومت قائم کر دی۔ اس کے خلاف مسلمانوں نے 16 اگست 1946 کو راست اقدام کا دن منانے کا فیصلہ کیا۔ 16 اگست کا راست اقدام برطانیہ کی غیر منصفانہ پالیسی کے خلاف تھا۔ پورے ملک میں جلسے ہوئے، جلوس نکالے گئے۔ کلکتے میں جب مسلمان جلسے میں شرکت کے لیے گئے تو ہندوؤں نے ایک طے شدہ منصوبے کے مطابق ان کے گھروں پر حملہ کر دیا۔ نتیجتاً 3 روز تک مسلسل فرقہ وارانہ فسادات ہوتے رہے۔ ان فسادات کو کلکتے کا قتل عام کہا جاتا ہے۔ کانگریسی حکومت کے خلاف مسلمانوں کے احتجاج اور یوم راست اقدام کے باوجود جو حالات سامنے آئے، اس سے قائد اعظم نے یہ محسوس کیا کہ مسلم لیگ کا حکومت میں شامل نہ ہونا خود مسلمانوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے۔ چنانچہ جب وائسرائے نے اس سلسلے میں قائد اعظم محمد علی جناح سے رابطہ قائم کیا تو قائد اعظم نے حکومت میں شمولیت کی منظوری دے دی۔ مسلم لیگ کی جانب سے نواب زادہ لیاقت علی خان وزیر خزانہ، سردار عبد الرب نشتر وزیر مواصلات، جوگندر ناتھ مینڈل وزیر قانون، راجہ غزنفر علی وزیر صحت اور آئی آئی چندریگر کو وزیر تجارت بنایا گیا۔ کلکتے میں خوریزی اور لارڈ ویول کی معزولی کے بعد نئے وائسرائے لار�ڈ ماؤنٹ بیٹن 22 مارچ 1947 کو ہندوستان پہنچے۔ ان کو اسی مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا کہ وہ ہندوستانیوں کو اقتدار منتقل کرنے کے سلسلے میں تیزی سے اقدامات کریں۔ چنانچہ انہوں نے ہندوستان پہنچتے ہی ہندوستانی لیڈروں سے بات چیت شروع کر دی اور وہ جلد ہی اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ فریقین تقسیم چاہتے ہیں۔ سو انہوں نے اسی بنیاد پر ایک منصوبہ مرتب کیا اور اس منصوبے کو 2 مئی 1947 کو انگلینڈ منظوری کے لیے بھیجوا دیا۔ 3 جون 1947 کے پلان کے بعد اور ہندوستان کی آزادی کے ایکٹ کے پاس ہونے کے بعد یہ طے پایا کہ ایک حد بندی کمیشن ہونا چاہیے، اور یہ کمیشن جولائی کے آخر میں قیام میں آیا۔ اس کے جو صدر تھے وہ سر ریڈکلف تھے، اور اس میں 2 مسلم نمائندے بھی تھے، جسٹس محمد دین اور جسٹس محمد منیر۔ اس ریڈکلف ایوارڈ سے مسلمان جو ہیں وہ مطمئن نہیں تھے، کیونکہ گرداسپور کا علاقہ اور اس طرح سے اور مسلم میجورٹی کے علاقے جو وہ ہندوستان میں شامل کر دیے گئے، گرداسپور کے علاقے سے کو ہندوستان میں شامل کرنے سے ہمارے لیے کافی مسائل پیدا ہوئے، جس میں کشمیر کا مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ تھا، اور شروع میں ہی ہمیں ان چیزوں میں الجھا دیا گیا۔ اس ایوارڈ میں یہ کچھ علاقے ایسے بھی تھے جو ہندوستان کو دینے سے ہمیں پانی کا مسئلہ اور بجلی کا مسئلہ پیدا ہوئے۔ آئیے میں آپ کو نقشوں کی مدد سے بتاتا ہوں کہ کون سے مسلم اکثریت کے علاقے تھے اور کون سے علاقے بعد میں پاکستان میں شامل ہوئے۔ اب جو نقشہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں وہ پنجاب مسلم لیگ باؤنڈری کمیشن آفس نے تیار کیا تھا، اور اس میں تمام مسلم میجورٹی ایریاز دکھائے گئے ہیں، لیکن جس علاقے کا میں خاص ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ گرداسپور ہے، کیونکہ گرداسپور کے جانے سے ہمارے لیے کشمیر کا مسئلہ پیدا ہوا، اور یہ مسئلہ شروع ہی سے الجھا دیا گیا جو اب تک یہ مسئلہ ہمارے لیے بنا ہوا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے فیروزپور کا علاقہ جو ہے وہ دیا، جس سے ہمارے لیے بجلی اور پانی کے مسائل پیدا ہوئے، اور ان علاقوں کے جانے سے شروع ہی سے پاکستان کو مشکلات پیدا ہوئیں۔ اب جو نقشہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ پروپوزڈ باؤنڈری لائن ہے جو پنجاب کی، اس میں آپ دیکھیں گے کہ فیروزپور اور گرداسپور یہ جو ہے یہ ہندوستان میں شامل ہوئے، اور یہ میجورٹی علاقہ جو جس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی یہ بھی ہندوستان میں شامل ہوا۔ پہلے نقشے میں آپ کو میں نے دکھایا کہ یہ سارا علاقہ مسلم اکثریت کا تھا، مگر اس جو پروپوزڈ باؤنڈری لائن بنائی گئی اس میں یہ فیروزپور کا علاقہ، گرداسپور کا علاقہ اور یہ میجورٹی ایریاز جو مسلم میجورٹیز ایریاز تھے یہ پاکستان میں سے نکل گئے اور ہندوستان کو دے دیے گئے۔ ان تمام مراحل سے گزر کر بالآخر برے صغیر کے مسلمانوں نے اپنی منزل پالی اور دنیا کے نقشے پر ایک آزاد مسلم ریاست وجود میں آئی۔ ہم سب طالب ایک طلب کے
रोशनियों की शाह